أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے اس درس میں اولاد اللہ رب العالمین کی بہت بڑی نعمت ہیں، اس سلسلے میں چند باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی. محترم حاضرین و ناظرین، اولاد اللہ رب العالمین کی بہت بڑی عظیم نعمتوں میں سے ایک عظیم نعمت ہے، یا ایسی نعمت ہے جس سے جو ہے ہر انسان کو الفت و محبت ہوتی ہے. انسانی معاشرے میں، انسانی سماج میں پائے جانے والا شادی شدہ جوڑا، ہر جوڑے کی یہ خواہش مند اور آرزو رہتی ہے کہ اس کو جو ہے یہ عظیم نعمت حاصل ہو، اور اس کے حصول کے لیے وہ ہر طرح کی کوشش اور محنت کرتے ہیں. وہ گھر بڑا سنسان اور خوشیوں سے محروم لگتا ہے جو اولاد کی نعمت سے جو ہے محروم ہوتا ہے. تو جیسا میں نے کہا، اللہ رب العالمین کی عظیم نعمتوں میں سے جو ہے اولاد ایک عظیم نعمت ہے جو خوش نصیب لوگوں کو جو ہے ملتی ہے، اور اولاد کا حصول جو ہے اللہ رب العالمین کا خصوصی فضل اور اللہ رب العالمین کی خصوصی جو ہے عطا ہوتی ہے، جو صرف اس محض اس کے فضل و کرم سے جو ہے عطا کیے جاتے ہیں، کیونکہ انسان کسی اور ذریعے سے جو ہے اس نعمت کو حاصل نہیں کر سکتا. کبھی انسان شادی شدہ ہوتا ہے، ایک سبب اختیار کرتا ہے، لیکن وہ مکمل زندگی میں یہ عظیم نعمت اس کو حاصل نہیں ہوتی. تو یہ اگر دیکھا جائے، ظاہری اسباب کے علاوہ یہ اللہ رب العالمین کا بہت بڑا فضل ہے، اس کے فضل ہی سے جو ہے اولاد عطا ہوتی. تو میں نے جو کہا کہ اولاد جو ہے اللہ رب العالمین کی بہت بڑی نعمت ہے، نعمت کئی اعتبار سے اہل علم نے ذکر کیا ہے کہ نعمت جو ہے کئی اعتبارات سے ہیں. انسان جو ہے اس نعمت کو پا کر اپنے آپ کو جو ہے مکمل محسوس کرتا ہے. جیسا میں نے ابھی کہا، وہ گھر، وہ خاندان بغیر اولاد کے جو ہے نامکمل نظر آتا ہے. انسان سب کچھ ہوتے ہوئے اگر اولاد نہ ہو تو وہ سمجھتا ہے کہ میں مکمل نہیں ہوں، حالانکہ اس کی ذاتی قوت، جسمانی قوت کے اعتبار سے مکمل ہوتا ہے، لیکن وہ انسان جس کو اولاد جیسی عظیم نعمت عطا ہوتی ہیں، حاصل ہوتی ہیں، وہ اپنے آپ کو جو ہے مکمل انسان سمجھتا ہے. اسی طرح اولاد جو ہے نعمت ہے اس معنی میں کہ انسان کی جو پہچان ہوتی ہے، اس کی شناخت جو ہے اولاد سے باقی رہتی ہے. اس کی نسل، اس کا نسب جو کا جو سلسلہ جاری رہتا ہے، اولاد ہی وہ اہم ذریعہ ہے جس کے ذریعے جو ہے اس کا نسب، اس کا سلسلہ جو ہے اس کی شناخت معاشرے میں قائم رہتی ہے. اسی طرح انسان کے لیے اولاد اس معنی میں بھی نعمت ہے کہ انسان جب جو ہے تھکا ماندہ، پریشان حال جب گھر آتا ہے تو بچوں کی مسکراہٹ اور ان کی پیاری پیاری باتوں کو سن کر جو ہے اس کو دلی اطمینان اور سکون حاصل ہوتا ہے. اسی طرح ماں بھی جو ہے گھر میں بہت سارے کام کاج کر کے جو ہے محنت مشقت اٹھا کر تھک جاتی ہے، لیکن جب بچوں کے ساتھ پھر گھل مل جاتی ہیں تو اس کی پوری تھکان جو ہے اتر جاتی ہے. اسی طریقے سے اولاد اس معنی میں نعمت ہے کہ خاص طور سے بڑھاپے کی عمر میں کہا جاتا ہے کہ اولاد جو ہے بڑھاپے کی لاٹھی ہوتی ہے، بڑھاپے کا سہارا ہوتا ہے، اور والدین جو ہیں اولاد کے زیادہ محتاج ہوتے ہیں ان کی خدمت، اور اسی طرح مالی اعتبار سے اور اپنی جو بھی
بنیادی ضروریات ہوتی ہیں، اس میں والدین جو ہے اولاد کے محتاج ہوتے ہیں۔ تو ان تمام اعتبارات سے جو ہے اولاد ایک عظیم نعمت ہیں۔ اور اسی طریقے سے شریعت اسلامیہ نے اولاد کے سلسلے میں بہت ساری باتیں بتائی ہیں۔ اگر اولاد نیک ہوں، صالح ہوں، تو والدین کے لیے جو ہیں صدقہ جاریہ بنتی ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مشہور حدیث میں یہ فرمایا، اولد انسان یدعو لہ، نیک اولاد انسان جو ہے اپنے پیچھے چھوڑ کے جائیں جو ان کے لیے جو ہیں دعا کرتے رہیں۔ اسی طرح ایک دوسری روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ انسان کے مرنے کے بعد اس کے درجات بلند ہوتے ہیں، اس کے اعمال کا بدلہ دینے کے بعد اس کے درجات بلند ہوتے رہتے ہیں۔ انسان پوچھے گا، اے میرے رب یہ کس وجہ سے؟ تو کہا جائے گا کہ تیرے فلاں، تیری اولاد کے استغفار کرنے کی وجہ سے، ان کی دعا کرنے کی وجہ سے۔ تو انسان کے درجات جو ہیں مرنے کے بعد بھی بلند ہوتے ہیں۔ اور اسی طرح اگر والدین اس نعمت کو پا کر اللہ کا شکر ادا کریں، اس نعمت کو پا کر جو ہے اولاد کی صحیح تربیت کریں، انہیں صحیح تعلیم دیں اور بہت سارے اچھے جو ہے اعمال اور نیکیاں ان کو سکھا کے جائیں تاکہ اس پر عمل کرتے رہیں، تو اس کا اجر و ثواب اور جہاں اولاد کو ملے گا وہیں پر جو ہے والدین کو بھی ان نیکیوں کا، ان اعمال صالحہ کا جو ہے اجر و ثواب برابر ملتا رہے گا۔ تو جس طریقے سے اسلام نے والدین کے حقوق بتائے ہیں اور ان حقوق کو ادا کرنے کے سلسلے میں ابھارا ہے، اسی طرح اولاد کے بھی جو ہے بہت سارے حقوق ہیں، اور ان کی تربیت کے تعلق سے ان کی جسمانی، ان کے معاشرتی، اخلاقی، دینی، سماجی ہر اعتبار سے جو ہے ان کی تربیت پر اسلام نے ابھارا ہے۔ انشاءاللہ اگلے دروس میں اولاد سے متعلق جو حقوق ہیں ان حقوق کے سلسلے میں انشاءاللہ بہت اہم باتیں، جو بنیادی باتیں اسلام نے بتائی ہیں، اس کی طرف اشارہ کیا جائے گا۔ دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ نے جو بھی نعمتیں ہمیں عطا کی ہیں، اللہ تعالیٰ ان نعمتوں کا صحیح استعمال کرنے، ان نعمتوں پر رب کا شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ اللہ تعالیٰ مزید نعمتیں ہم پر، ہمیں شکر کا جذبہ عطا کرے، اور مزید جو ہے نعمتوں سے اللہ تعالیٰ ہم تمام کو مالا مال فرمائیں۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔